अस्सलाम वालेकुम। आज हम सीएसएस पॉलिटिकल साइंस 2010 के पेपर नंबर 2 को सॉल्व करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन इज़ विच अमेरिकन स्टेट इज़ कॉल्ड द मदर ऑफ प्रेसिडेंट्स। कौन सी अमेरिकन स्टेट मदर ऑफ प्रेसिडेंट्स कहलाती है? द आंसर इज़ वर्जीनिया। मदर ऑफ प्रेसिडेंट का मतलब ये है कि इस स्टेट से सबसे ज़्यादा जो लार्जेस्ट नंबर ऑफ यूएस प्रेसिडेंट्स हैं वो इस स्टेट से आए। ठीक है, अगर हम उनके नाम देखें कि कौन कौन से प्रेसिडेंट आए, तकरीबन 8 प्रेसिडेंट इस स्टेट से आए हैं, वर्जीनिया से। जॉर्ज वाशिंगटन की एग्ज़ाम्पल ले लें, थॉमस जेफरसन की एग्ज़ाम्पल ले लें, जेम्स मेडिसन हो गए, जेम्स मनरो हो गए, ये लाइक ये मेजर प्रेसिडेंट्स के नाम। तो ये तकरीबन 8 यूएस प्रेसिडेंट्स जो हैं ये वर्जीनिया स्टेट से आए। इसके बाद अगला सवाल है, द ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन इज़ बेस्ड ऑन। ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन किस चीज़ पे बेस करता है? डिफरेंस बिटवीन थ्योरी एंड प्रैक्टिस। ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन जो है उसकी जो नेचर है वो है अनरिटन, फ्लेक्सिबल, और ये थोड़ा ना लाइक आप ये देखें ना, ज़्यादा अगर रिटन नहीं है तो ये आप आसानी से इसे चेंज कर सकते हैं, इस लिहाज से ये फ्लेक्सिबल भी हुआ। और ये बेस किस चीज़ पे करते हैं? कन्वेंशंस पे, जो कस्टम्स थी उनके ऊपर ये बेस करता है। अगर आप थ्योरेटिकली देखें तो पार्लियामेंट सुप्रीम है, लेकिन प्रैक्टिस में कैबिनेट पार्लियामेंट को भी डोमिनेट कर रही होती है। ठीक है, तो ये चीज़ आपको जहन में रखनी है कि थ्योरी और प्रैक्टिस में थोड़ा सा फ़र्क है। ब्रिटिश सिस्टम वर्क ऑन प्रैक्टिकल कन्वेंशंस रादर देन द रिजिड थ्योरीज। ब्रिटिश सिस्टम जो है वो प्रैक्टिकल कन्वेंशंस पे की बेस पे काम करता है, और इसमें कोई ख़ास रिजिड थ्योरीज जो है वो उससे फॉलो ये नहीं करता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द कांग्रेस सिट्स एट अ प्लेस इन वाशिंगटन डीसी कॉल्ड। कांग्रेस कौन सी जगह पे बैठती है वाशिंगटन डीसी में? वहाँ पे ना कैपिटल हिल के नाम से इमारत है, वहाँ पे कांग्रेस बैठती है। ये इसका जो लेजिस्लेटिव ब्रांच है ये यूएसए की, ये जो कांग्रेस जिसे हम कहते हैं ये कैपिटल हिल में बैठती है। और अगेन जो कांग्रेस है अगर हम इसको डिवाइड करें तो 2 पार्ट्स हैं उसके, एक सेनेट है और एक हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स है। ठीक है, इसके अलावा हम इसी से मिलता जुलता एक और सवाल है कि 10 डाउनिंग स्ट्रीट किस लिहाज से मशहूर है? तो यहाँ पे यूके के प्राइम मिनिस्टर रहते हैं। ये सवाल भी अभी रिसेंटली पेपर्स में आया हुआ था। 10 डाउनिंग स्ट्रीट यूके के प्राइम मिनिस्टर की जगह रहने की और वाइट हाउस प्रेसिडेंट के रहने की जगह। ठीक है, अगला सवाल है, द टाइटल ऑफ द फॉर्मर एम्परर ऑफ रशिया वाज। जो पुराने एम्परर थे रशिया के, उनका टाइटल क्या था? ज़ार। ठीक है, ये ये जो ज़ार हैं ये जो रशिया के एम्परर्स हैं ये उनको कहा जाता है, और बेसिकली ना ये सीज़र से लफ्ज़ ड्राइव किया गया है, और जो कि अब्सोल्यूट ऑटोक्रेटिक रूल को ये रिप्रेजेंट करता है। मैंने आपको बताया था आई वॉन्ट द टेरिबल का नाम, जहाँ से बल्कि ये ज़ार का लफ्ज़ यूज़ करना जहाँ से स्टार्ट हुआ वो आई वॉन्ट द टेरिबल का दौर था। ठीक है, फिर अगर हम लास्ट ज़ार की बात करें तो निकोलस द सेकंड वो लास्ट ज़ार था। ठीक है, रशिया का जो एम्परर है वो ज़ार कहलाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, द वर्ड रेक्स स्टैंड फॉर। रेक्स का जो लफ्ज़ है वो किसके लिए स्टैंड करता है? रेक्स स्टैंड करता है क्राउन के लिए। लैटिन टर्म है रेक्स, जिसका मतलब होता है किंग। ठीक है, ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन लॉ में रेक्स रिप्रेजेंट करता है क्राउन को, और क्राउन जो है वो सिंबलाइज करता है एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी को। स्टेट की जो एग्जीक्यूटिव काम करने वाली जो अथॉरिटी है वो उसे क्राउन कहा जाता है। ये मोस्टली लीगल केसेस में ये वर्ड यूज़ किया जाता है। फॉर एग्जांपल रेक्स वर्सेस स्मिथ के नाम से एक केस है, वहाँ पे भी रेक्स से मुराद एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी है। ठीक है, रेक्स मीन्स क्राउन। अगला सवाल है, द कॉन्स्टिट्यूशनल हिस्ट्री ऑफ फ्रांस बिगिंस विद द फ्रेंच रेवोल्यूशन ऑफ। जो कॉन्स्टिट्यूशनल हिस्ट्री है फ्रांस की वो
اسٹارٹ ہوتی ہے فرینچ ریولیوشن سے، اور جو فرینچ ریولیوشن ہے وہ کب ہوا؟ 1789 میں ہوا، ٹھیک ہے. یہ اس ریولیوشن کے نتیجے میں جو مونارکی تھی اس ٹائم کی وہ ختم کی گئی تھی، اور لبرٹی، ایکویلٹی، فریٹرنیٹی کے جو آئیڈیاز ہیں وہ فرینچ ریولیوشن کے ہی نتیجے میں انٹروڈیوس کروائے گئے. اس کے نتیجے میں اس کا بڑا کانسٹیٹیوشنل امپیکٹ ہوا تھا فرینچ ریولیوشن کا. ریٹن کانسٹیٹیوشن متعارف کروایا گیا تھا، ریپبلکن ٹریڈیشن متعارف کروائی گئی فرانس میں. تو اگین کب ہوا فرینچ ریولیوشن؟ 1789 میں ہوا. اگلا سوال ہے، دا امیریکن ڈکلیریشن آف انڈیپینڈنس واز پروکلیمڈ آن. امیریکن ڈکلیریشن انڈیپینڈنس کا کب پروکلیم کیا گیا؟ 4 جولائی 1776 کو. امریکن جو کالونیز تھی انہوں نے کب اپنی انڈیپینڈنس کو ڈکلیئر کیا؟ کس سے ویسے انڈیپینڈنس تھی ان کی؟ گریٹ برٹن سے ان کی انڈیپینڈنس انہوں نے اپنی ڈکلیئر کی تھی. اور کب کی تھی؟ 4 جولائی. آج بھی امریکہ کا جو انڈیپینڈنس ڈے ہے وہ 4 جولائی کو ہی منایا جاتا ہے. جیسے ہمارا 14 اگست ہے، ان کا 4 جولائی ہوتا ہے. اور کون سا ایئر ہے؟ 1776. اس کے بعد اگلا سوال ہے کہ اچھا اگین اس میں ایک چیز جو اور امپورٹنٹ آپ کو ذہن میں رکھنی چاہیے وہ ہے کہ امریکن ڈکلیریشن آف انڈیپینڈنس کو ڈرافٹ کس نے کیا تھا؟ اس کو ڈرافٹ کیا تھا تھامس جیفرسن نے. کس نے؟ تھامس جیفرسن نے امیریکن ڈکلیریشن آف انڈیپینڈنس کو ڈرافٹ کیا تھا. اور اسی ڈاکیومنٹ کی بیس پہ یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ کی بنیاد رکھی گئی. یا آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ فاؤنڈیشن ڈاکیومنٹ تھا یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ کا. 4 جولائی 1776 کو یہ متعارف کروایا گیا. اگلا سوال ہے ہمارے پاس، اکارڈنگ ٹو کانسٹیٹیوشن آف فرانس دا ایگزیکٹو ہیڈ آف دا گورنمنٹ از. کانسٹیٹیوشن جو فرانس کا ہے اس کے مطابق ایگزیکٹو ہیڈ گورنمنٹ کا کون سا ہوتا ہے؟ پریزیڈنٹ ہوتا ہے. کانسٹیٹیوشن آف فرانس کے مطابق آپ دیکھیں نا کہ وہاں پہ سیمی پریزیڈنشل سسٹم ہے فرانس میں، اور اس ٹائم پہ وہاں پہ 5th ریپبلک چل رہی ہے. وہ 5th ریپبلک جو ہے وہ چارلس ڈی گوال نے 1958 میں متعارف کروایا تھا. اور وہاں پہ پریزیڈنٹ ریل ایگزیکٹو ہیڈ ہوتا ہے، اور وہی پرائم منسٹر کو اپائنٹ کرتا ہے، اور جتنے بھی فارن پالیسی، ڈیفنس کے معاملات ہیں یہ وہی کنٹرول کرتا ہے. اور حالانکہ یہ جو پرائم منسٹر ہوتا ہے وہ ہیڈ آف گورنمنٹ ہوتا ہے، لیکن اسٹل وہ کام پریزیڈنٹ کے انڈر ہی رہ کے کر رہا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو اگین 5th ریپبلک میں ایگزیکٹو ہیڈ کون ہوتا ہے؟ پریزیڈنٹ ہوتا ہے. ایگزیکٹو کا بھی ہیڈ ہے، ٹھیک ہے، یعنی پرائم منسٹر کا بھی یہ ہیڈ ہے. آگے دا سوویت یونین واز ڈیزالوڈ ان. سوویت یونین کب ڈیزالو کی گئی؟ 1991 میں، جب USSR کا کلیپس ہوا تو اس کے نتیجے میں یہ اس ٹائم پہ اکنامک فیلئر. اچھا یہاں پہ یہ بھی آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ USSR کا فیلئر ہوا کیوں. اکنامک کچھ وجوہات تھی، ان کی وجہ سے فیلئر ہوا. پھر نیشنلسٹ موومنٹ چلنا سٹارٹ ہوگی، جو ڈیفرنٹ USSR کی جو یونین تھی اس کی جو اسٹیٹس تھیں ان کے اندر اگر آپ دیکھیں تو گوربیچیو نے کچھ ریفارمز کی تھی، پریسٹرائکا اور گلاس نوسٹ کے نام سے، وہ بھی وجہ بنی. ٹھیک ہے، یہ آفیشلی اسے ڈیزالو کر دیا گیا 1991 میں، اور اس کے ڈیزالو ہونے سے 15 انڈیپینڈنٹ اسٹیٹ معرض وجود میں آئی. ٹھیک ہے، دا فرسٹ پریزیڈنٹ آف دا 5th ریپبلک واز. جو پہلا پریزیڈنٹ ہے 5th ریپبلک کا وہ کون تھے؟ جنرل ڈی گوال. ابھی ہم نے اوپر بھی ان کا نام ڈسکس کیا. انہوں نے 5th ریپبلک کو 1958 میں انٹروڈیوس کروایا، اور انہوں نے پہلے پریزیڈنٹ آف 5th ریپبلک کے طور پہ اوتھ لی. کب لی؟ 1959 میں لی. انہوں نے پریزیڈنسی کو اسٹرینتھن کیا فرانس میں. اگلا سوال ہے، دا اسمالسٹ ایڈمنسٹریٹو یونٹ ان برٹش لوکل گورنمنٹ از. برٹش لوکل گورنمنٹ کا جو اسمالسٹ ایڈمنسٹریٹو یونٹ ہے اسے ہم پیرش کہتے ہیں. ٹھیک ہے، آئی ہوپ کہ میں اس کی پروننسیشن ٹھیک کر رہی ہوں. دا پیرش. آپ اگر میں لوکل گورنمنٹ، برٹش کا جو لوکل گورنمنٹ سسٹم ہے اس کی ہائرارکی آپ کے ساتھ ڈسکس کروں نا، تو سب سے نیچے آتا ہے پیرش، اس کے اوپر آتا ہے ڈسٹرکٹ، اور پھر اس کے اوپر آتا ہے کاؤنٹی. ٹھیک ہے، تو جو پیرش ہے وہ اسمالسٹ یونٹ ہوتا ہے، اور وہ پیرش ہی بیسیکلی ڈیل کرتا ہے ود ڈفرنٹ لوکل ایشوز لائک روڈز، لائٹننگ، بریل گراؤنڈس وغیرہ، جو مطلب چھوٹے موٹے معاملات ہوتے ہیں
وہ سارے کے سارے پیرش ڈیل کرتا ہے. پھر اس کے بعد اوپر ڈسٹرکٹ آتا ہے اور اس کے اوپر کاؤنٹی. UK لوکل گورنمنٹ کا اسمالسٹ یونٹ اگین کون سا ہے؟ پیرش ہے. اگلا سوال ہے ہمارے پاس کہ جو جوڈیشل ریویو ہے وہ ایکسرسائز کب کیا گیا پہلی دفعہ؟ کون سے یہ جسٹس نے کیا اور کب کیا؟ یہاں پہ سوال ہے کب کیا، تو جی 1803 میں پہلی دفعہ اتھارٹی جوڈیشل ریویو کی ایکسرسائز کی گئی. اور یہ جو کیس تھا وہ تھا ماربری ورسز میڈیسن کا کیس تھا. 1803 میں یہ ماربری ورسز میڈیسن کا کیس جو ہے وہ پریزنٹ کیا گیا. چیف جسٹس جان مارشل نے یہ انٹروڈیوس کروایا اور یہ انہوں نے یہ کیس چیف جسٹس جان مارشل جو ہیں انہوں نے یہ جوڈیشل ریویو کی پار سب سے پہلے استعمال کی. نیکسٹ کویشچن ہے ہمارے پاس اچھا، اور اس کے انڈر اگین سپریم کورٹ جو ہے نا وہ لاز کو انکانسٹیٹیوشنل ڈکلیئر کر سکتی ہے تھرو جوڈیشل ریویو. دا quorum فار دا ہاؤس آف لارڈس از، quorum کتنا ہوتا ہے ہاؤس آف لارڈس کا؟ 3 quorum ہوتا ہے اس کا. ہاؤس آف لارڈ بیسیکلی اپر ہاؤس ہوتا ہے برٹش پارلیمنٹ کا. اس میں صرف 3 ممبرز ہوتے ہیں جو اس کے بزنس کو کنڈکٹ کرنے کے لیے موجود ہوتے ہیں وہاں پہ. ہاؤس آف لارڈ جو ہے وہ مینلی ایک ریوائزری چیمبر ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اگلا سوال ہے دا گلوٹین اور کلوجر بائی کمپارٹمنٹ از اے ٹرم یوزڈ ان دا لا میکنگ پروسیجر ان. جو گلوٹین یا پھر کلوجر بائی کمپارٹمنٹ کی جو ٹرم ہے وہ کون سے سسٹم میں استعمال ہوتی ہے، کون سی کنٹری میں اسے استعمال کیا جاتا ہے؟ UK میں یہ استعمال ہوتی ہے. اور یہ اگر آپ اسے دیکھیں تو یہ ایک بل کو ڈفرینٹ ٹائم باؤنڈ سیکشنز میں ڈیوائڈ کر دیتی ہے اور وہ کہتی ہے کہ اتنے یہ فکس ٹائم ہے، اس ٹائم کے اندر ڈیبیٹ ختم ہونی چاہیے اس پرٹیکولر سیکشن پہ. یہ اکثر جو ڈیلے کو اوائڈ کرنے کے لیے یہ گلوٹین یا کلوجر بائی کمپارٹمنٹ کا جو پروسیجر ہے وہ استعمال کیا جاتا ہے. نیکسٹ کویشچن ہے دا لینتھیسٹ ریٹن کانسٹیٹیوشن آف دا ورلڈ از. جو دنیا کا لینتھیسٹ ریٹن کانسٹیٹیوشن ہے وہ کون سا ہے؟ وہ انڈین کانسٹیٹیوشن ہے. انڈین کانسٹیٹیوشن بیسیکلی بڑا ایک اس میں ڈیٹیلڈ فنڈامنٹل رائٹس کا پورشن موجود ہے. اس کے علاوہ اس میں ڈائریکٹیو پرنسپلز ایڈ کیے گئے ہیں. اس میں فیڈرل اسٹرکچر اس کا ہے تو وہ ایک یونیٹری فیچرز کے ساتھ، بیکاز وہ فیڈرل اسٹرکچر ہے، وہ اس کے بارے میں بہت ڈیٹیل میں لکھا ہوا ہے کہ سینٹر کے پاس کون سی پاورز ہوں گی، پروونسز کے پاس کون سی ہوں گی. پھر اس میں بڑے ایکسٹینسیو لیول کے اسکیجولز اور آرٹیکلز وغیرہ مینشنڈ ہیں. تو برٹش کانسٹیٹیوشن ان ریٹن ہوتا ہے اور شارٹر ہوتا ہے لینتھ میں. لینتھیسٹ جو کانسٹیٹیوشن ہے وہ کس کا ہے؟ جو دوسرے ہیں اوبویسلی وہ شارٹر ہوتے ہیں لینتھ میں. لینتھیسٹ کانسٹیٹیوشن انڈیا کا ہے. اگلا سوال ہے دا آئیڈیولوجیکل فاؤنڈیشن آف دا ترکش کانسٹیٹیوشن از بیسڈ آن. جو آئیڈیولوجیکل فاؤنڈیشن ہے ترکش کانسٹیٹیوشن کی وہ کس چیز پہ بیس کرتی ہے؟ وہ کمالزم پہ بیس کرتی ہے. کمالزم بیسیکلی آپ کو پتہ ہوگا کہ مصطفیٰ کمال اتا ترک تھے جنہوں نے ترکی کی آئیڈیولوجیکل فاؤنڈیشن کی بنیاد رکھی اور یہ بیسیکلی انہی کے نام کے ساتھ کمالزم کا جو ورڈ ہے وہ ایسوسیٹ کیا جاتا ہے. یہ 6 پرنسپلز ہوتے ہیں کمالزم کے. ایک ریپبلکنزم، نیشنلزم، سیکولرزم، پاپولرزم، اسٹیٹزم اور ریفارمزم. ٹھیک ہے. یہ بیسیکلی 6 پرنسپلز ہیں جن کی بیس پہ ترکی کو ایز اے سیکولر ریپبلک کے طور پہ اس کی بنیاد رکھی گئی. اگین ریپبلکنزم، نیشنلزم، سیکولرزم، پاپولرزم، اسٹیٹزم اینڈ ریفارمزم. اگلا سوال ہے دا ایرانین ریولیوشن انڈر دا لیڈرشپ آف آیت اللہ خمینی ریموو دا مونارکی ان. کب ریموو کیا ایرانین ریولیوشن نے جو مونارکی ہے اسے؟ 1979 میں اس نے ریموو کیا مونارکی. کون تھے اس ٹائم پہ جو شاہ تھے؟ وہ کون تھے؟ وہ شاہ کا نام تھا محمد رضا پہلوی. اسے انہوں نے اوور تھرو کیا آیت اللہ روح اللہ خمینی نے اور انہوں نے اسلامک ریپبلک آف ایران کی بنیاد رکھی. یہ کب رکھی؟ 1979 میں. دا فاؤنڈنگ فادر آف ماڈرن چائنا از. ماڈرن چائنا کے جو فاؤنڈنگ فادر ہیں وہ کون ہیں؟ وہ ہے ماؤ زے تونگ.
माओ ज़ेडुंग बेसिकली ये इन्होंने पीपल रिपब्लिक ऑफ चाइना की बुनियाद रखी। कौन से साल में? 1949 में इन्होंने कम्युनिस्ट रेवोल्यूशन को लीड किया। इन्होंने मॉडर्न चाइनीज़ स्टेट की बुनियाद रखी और ओवरऑल बेसिकली ये हैं फाउंडर मॉडर्न चाइना के। ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन वाज मेड अ पार्ट ऑफ 1973 कॉन्स्टिट्यूशन। इन कब ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन को 1973 के कॉन्स्टिट्यूशन का हिस्सा बनाया गया? 1985 में बनाया गया। ये हमें ऑब्वियसली आइडिया है कि ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन 1949 में पास हुई थी और इसे जो 8 अमेंडमेंट के थ्रू 1985 में 1973 के कॉन्स्टिट्यूशन का हिस्सा बना दिया गया, सब्सटेंटिव पार्ट बना दिया गया। ठीक है, अगला सवाल है, द सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल अंडर 1973 कॉन्स्टिट्यूशन कॉन्सिस्ट ऑफ। सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल जो कि 1973 के कॉन्स्टिट्यूशन के अंडर, उसमें कितने मेंबर्स होते हैं? 5 मेंबर्स होते हैं सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल के अंदर। और ये आर्टिकल 209 के अंडर ये बॉडी जो है ये बनाई गई है। ये इसमें होता कौन कौन है सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल में? इसमें चीफ जस्टिस होते हैं पाकिस्तान के, जो नेक्स्ट 2 जजेस हैं सुप्रीम कोर्ट के वो, और चीफ जस्टिस हाई कोर्ट के वो 2 सीनियर चीफ जस्टिस होते हैं और 2 नेक्स्ट सीनियर जज होते हैं जो सुप्रीम कोर्ट के, ये ऐड होते हैं इसके अंदर। एक चीफ जस्टिस है, जो चीफ जस्टिस के बाद 2 सीनियर जज हैं सुप्रीम कोर्ट के वो, और 2 सीनियर चीफ जस्टिस पाकिस्तान हाई कोर्ट के वो भी। ये इस तरह से 5 मेंबर्स होते हैं जो कि मिल के सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल बनाते हैं। और ये आर्टिकल 209 के अंडर इसको बनाया गया। तो ये हो गए हमारे कुछ क्वेश्चंस जो कि हमने डिस्कस किया आज। इंशाल्लाह अगली वीडियो में हम मज़ीद अगले पेपर के कुछ MCQs डिस्कस करेंगे और मेरी कोशिश होगी कि हम फाइनल पेपर से पहले जो इम्पोर्टेंट सब्जेक्टिव पेपर्स हैं उन्हें भी थोड़ा रिवाइज़ कर लें। सो स्टे ट्यून्ड फॉर दैट। अंटिल नेक्स्ट टाइम।